पंजाब असेंबली का इजलास एक लम्हे में तूफान में बदल गया। ऑपोजिशन रुकन खालिद निसार डोगर ने हुकूमती मेंबर हसन रियाज को गुस्से के आलम में थप्पड़ मारा। जैसे जमीन हिल गई, हर तरफ गम और गुस्से की लहरें दौड़ गई, नजरें जल रही थी, लफ्ज जैसे तलवारें। एक लम्हे में ऐवान में ऐसा सकूत छाया जैसे किसी जंग की तैयारियां हो रही। कायम मकाम स्पीकर ने फौरी तौर पर इजलास मुलतवी करने का ऐलान किया। वक्त जैसे रुक गया और ऐवान में बदनज़मी की लहरें उठने लगी। स्पीकर ने दोनों अरकान को चैम्बर में तलब किया। सिक्योरिटी एहलकार मैदान में उतरे और माहौल मजीद कुशीदा होता चला गया। इसी दौरान दीगर अरकान असेंबली भी मैदान में आ गए और बीच बचाव की कोशिश शुरू कर दी, मगर कशीदगी और तलखी बढ़ती ही गई। ऐवान में शोर शराबा, तलखियां और एक सनसनीखेज लम्हा था जिसमें कोई भी ये नहीं जान सका कि अगला कदम क्या होगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं खबरें डिजिटल रिपोर्टर कॉर्नर और मैं हूं शुएब पाटिल। गुज़िश्ता रोज पंजाब असेंबली मैदान जंग बन गया। मैदान जंग क्या बना? मैदान जंग ने अखाड़े की जो है वो शक्ल इख्तियार कर ली। दो रुस्तम, ऑपोजिशन पार्टी का रुकन और जो हुकूमती जमात है उसका रुकन, आपस में गुत्थम गुत्था हो गए। थप्पड़ों की बारिश एक दूसरे पे कर दी। दो साथी भी उनके जो दीगर अरकान थे उन्होंने भी आके जो है साथ देना शुरू कर दिया। हू का आलम उन्होंने जो है पंजाब असेंबली में जो लोग पंजाब भर के नुमाइंदे हैं, लोगों ने वोट देकर जिन लोगों को चुना हुआ है, मेरा ख्याल से उनको ये चीज़ें जो हैं वो जेब नहीं देती। इसी हवाले से हमारे साथ ज़िया साहब मौजूद। ज़िया साहब, आप रोज़ाना हमें माशाल्लाह जो है रिपोर्ट्स के ऊपर डिस्कस करते हैं। ये क्या माजरा है? ये क्या गुत्थम दो रुस्तम दो दंगल वहाँ पे शुरू हो गया है? भट्ट साहब, पहली बात तो ये है कि कोई शख्स भी हाथ उठाए वो बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। एक इंटरनेशनल नॉर्म्स हैं, वैल्यूज हैं कि आपने किसी पर हाथ नहीं उठाना, चाहे वो पीटीआई का बंदा हो, मुस्लिम लीग नून का बंदा हो। किसी सूरत भी आकर खालिद निसार डोगर को हसन की सीट पर आकर उन्हें थप्पड़ नहीं मारना चाहिए था। ये तो है असूली बात, लेकिन असल बात ये नहीं है, हकायक कुछ और हैं। इसके बात ये है कि आप जब बैठकर वहां इमरान खान को गालियां दोगे, कौन किस हद तक बर्दाश्त करेगा? और खालिद निसार के बारे में तो कहते हैं ना, अब्दुल हमीद अदम ने कहा था, अदम खलूस के बंदों में एक खामी है, सितम जरीफ बड़े जल्दबाज होते हैं। तो आप उसके कायद को गाली देंगे, आपका ख्याल है वो बैठा रहेगा? सवाल ही पैदा नहीं होता। तो कल जनाब असल ये नहीं है, आप जरा फुटेज उठाकर देखें, कायम मकाम स्पीकर बार बार हसन रियाज साहब को कह रहे हैं भाई रुक जाओ, ये अच्छी बात नहीं है, अच्छी बात नहीं है। अब उसके कहने पर नहीं रुका तो फिर उठ गया, खुद आया। अच्छा, एक पहलू तो दूसरा ये है। दूसरा पहलू ये है कि हमेशा दो फरीक लड़ते हैं। पहले भी 29 लोगों को इन्होंने सस्पेंड किया। मेरा क्वेश्चन यही था और 26 जो है अरकान को जो हंगामा हुआ, उसके बाद डी-सीट करके फिर मामला तय हो गया और सारा, क्या ये उसकी कंटिन्यूटी है या कोई प्लान है? अब ये दोनों बंदे जो शेख इम्तियाज साहब हैं वो भी और खालिद निसार डोगर भी, उन 26 लोगों में भी इनका नाम शामिल था। अच्छा, वो मामला बड़ी मुश्किल से सेटल हुआ। अब एक नया, लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं, दो फरीक लड़ते हैं, हमेशा कसूर अपोजिशन का क्यों होता है? कभी एक दिन कोई किसी एक एमपी है जो नॉन लीग का, उसको भी सस्पेंड कर दें। उनको तो सस्पेंड नहीं किया जाता, सिर्फ जो मुखालिफ हैं, जो पीटीआई के लोग हैं, सिर्फ उनको सस्पेंड किया जाता। उसकी वजह, एक बड़ी वजह बताता हूं। बड़ी वजह यह है कि जब आप वोट लेकर ना आए हो, फॉर्म 47 पर आए हुए हो, तो फिर आपको इस किस्म के बहाने अपनी सीट सिक्योर करने के लिए आपको तगदो करनी पड़ती है, दिन रात करना पड़ती है। भट्ट साहब, मुझे आपके जज्बात का एहसास है, लेकिन सच ये है, इसके अलावा कोई नहीं है। जब आप 6000 वोट लेके 60,000 करवाए हुए हो, तो फिर इस किस्म की सूरत हाल होती है। तो फिर बात ये है कि जब 8 फरवरी 2024 को जो इलेक्शन हुए थे ना, ये जो इस वक्त चाहे पंजाब की हुकूमत है चाहे वफाक की हुकूमत है, आपको याद होगा कि मियां नवाज शरीफ ने विक्ट्री स्पीच पहले दिन नहीं की थी, वो घर चले गए थे, उन्होंने कहा जी हम हार गए। ये तो बाद में उनको लाया गया, उन्हें कहा जी मियां साहब हिम्मत पकड़ो, हिम्मत पकड़ो, असि तुहाडे नाल शुरू। फिर उन्होंने हिम्मत ऐसी पकड़ी कि पहले हुकूमत बनाई, अब 2/3 अक्सरियत में आ गए। मतलब ये वो सूरत हाल है। होता आमतौर पर ये है, एक बड़ी खूबसूरत बात किसी ने कही, उसने कहा जी कोई फिल्म जब बनाई जाती है ना तो एक स्क्रिप्ट लिखा जाता है और पाकिस्तान में उससे उलट होता है। क्या होता है कि जनाब फिल्म की शूटिंग भी हो रही है और साथ स्क्रिप्ट भी लिखा जा रहा होता है, हालांकि स्क्रिप्ट पहले लिखा जा रहा है, हम तब्दीली कर लेते हैं। अच्छा चलो मौके की हद तक तो तब्दीली कर लें,
یہاں صورتحال یہ ہے کہ فلم کی شوٹنگ ختم ہو گئی ہے, سکرپٹ پھر بھی لکھا جا رہا ہے. 8 فروری 2024 کو الیکشن ہو گیا ہے اور اس کے بعد سیٹوں میں رد و بدل ہو رہی ہے, حکومتیں تبدیل ہو رہی ہیں. جب اس قسم کی صورتحال ہوگی کہ آپ جعلی ووٹوں پر, جعلی مینڈیٹ پر آئے ہوں گے, تو پھر آپ لوگوں کو کبھی ماریں گے, کبھی گالیاں دیں گے, کبھی ان کو سسپینڈ کریں گے, کبھی ڈی سیٹ کریں گے. اس طریقے سے آپ حکومت چلائیں گے. اور کوئی روڈ انسیڈنٹس ہوتے ہیں, ہم قانون بنا لیتے ہیں. پچھلے بچے نے گاڑی لائسنس کا ایشو بن گیا, وہ قانون بن گیا. باہر انسیڈنٹس ہوتے ہیں, قانون بنتے ہیں. پنجاب اسمبلی میں یہ جو واقعہ سب روایتی پکڑتے جا رہے ہیں, کیا یہاں پہ کوئی قانون سر جی؟ قانون گھر کی کھیتی ہے, ناک موم کی ناک ہے, جہاں چاہیں اسے پھیر دیں, ادھر تبدیل کر دیں, ادھر تبدیل کر دیں. انہوں نے ریسنٹلی جو اسرائیل نواز ایک امریکی جناب جرنیل ہے, اس کو پرسوں رات لیٹ نائٹ پر ہمارے صدر صاحب نے ان کو جناب نشان امتیاز دیا ہے. بات یہ ہے کہ یہ اسرائیل کے نیتن یاہو کو بھی دے سکتے ہیں, یہ کسی کو بھی دے سکتے ہیں. قانون کو نام کی کوئی چیز نہیں ہے, وہ یہ ہے سب سے معزز ہے ہمارا فرمایا ہوا, لہٰذا ادھر سے جو فرما دیا جائے وہی قانون ہے اور کچھ نہیں. لیکن خدا کے لیے پاکستان کو اگر صحیح طریقے سے چلانا ہے, پاکستان کو عوامی جمہوریہ بنانا ہے, یا انسانوں کو انسان سمجھنا ہے, تو پھر یہ ظلم, زیادتی, دھونس دھاندلی. اس کے بعد ایک اور دیکھیں نا, پھر لاہوری سٹائل استعمال کیا گیا. اب جناب خواجہ صاحب کے جو ساتھی آئے ہوئے تھے وہ اسمبلی کے اندر گھس گئے اور ننگی گالیاں دی, ریکارڈ ہو رہی پہ بھی. اچھا, تو اسپیکر صاحب کو چاہیے تھا تھوڑا سا ایکشن تو اس پر بھی لے لیتے. ٹھیک ہے, اس کو 15 سیٹنگ کے لیے آپ نے سسپینڈ کر دیا, تو جو سامنے آپ کی گالیاں بک رہا ہے, ذرا اس کو بھی, اس کا چہرہ بھی واضح ہے, سب کچھ ہے, اس پر ایکشن نہیں لیا جائے گا. کیوں کہ قانون جناب یک طرفہ ہے, جانبدار ہے, وہ ایک سائڈ پہ جاتا ہے, دوسری سائڈ پہ خاموش ہو جاتا ہے. ابھی آپ نے ایک انٹرنیشنل ریفرنس دیا ہے نتن یاہو کا, کہ یا جرنیل کا دیا حوالہ, کس کو نام دیا. یہ مودی صاحب ذلیل ہو رہے ہیں پارلیمنٹ میں بھی, معاشرے میں تو انٹرنیشنل لیول پہ تو وہ بھی ذلیل ہوئے ہیں. یہ ان کا فالس فلیگ ہے. اب تو ان کے پارلیمنٹ میں کانگریس ہو یا حکومتی ارکان ہو, جس طرح سابق بھارتی وزیر خارجہ نے آج آپ نے خبر دی ہوئی ہے, اس نے بھی کہہ دیا ہے کہ یہ سارا کا سارا پاکستانی کوئی بھی دہشت گرد ملوث نہیں تھا, انڈین ہی تھے جنہوں نے انڈیا کے اندر ہی ٹریننگ کی ہے اور انڈیا کے اندر ہی کارروائی ڈالی ہے. اس حوالے سے آپ کا کیا؟ بٹ صاحب, میرے دوست صاحب, آپ کا فیڈ بیک بھی آ رہا ہے, وہ کہہ رہے ہیں جناب کہ آپ قرآن مجید کا حوالہ بار بار دیتے ہیں یا حدیث کا. بات یہ کہ ہم مسلمان ہیں. قرآن مجید کہتا ہے اِنَّا جَعَلَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا, کہ دنیا میں سچ نے ہمیشہ غالب آنا ہوتا ہے اور جھوٹ نے شکست کھانی ہوتی ہے. بھارت نے جھوٹ بولا, پاکستان پر الزام لگایا کہ پہلگام کا واقعہ اصل میں اس نے لڑائی کرنی تھی. وہ بڑی مشہور ہے نا کہ ایک جناب میمنہ کھڑا تھا اور سامنے جناب شیر آ گیا اور اس نے کہا اوے تو میرے سائڈ کا پانی گندا کر رہا ہے. تو میمنے نے انتہائی ادب سے عرض کی, سرکار میں جہاں پر کھڑا ہوں پانی وہاں سے آپ کی طرف نہیں جا رہا, آپ کا پانی میری طرف آ رہا ہے. فرض کرو یہ گندا ہو بھی صحیح تو آپ کی طرف نہیں جا رہا. اب جس پر بات نہ بنی تو اس نے کہا اچھا تو نے سال پہلے مجھے گالی دی تھی, میں نے تجھے کھانا ہے. اچھا, اس نے پھر ادب سے عرض کی, اس نے کہا حضور میری تو عمر ہی 6 مہینے ہے, میں نے سال پہلے آپ کو کیسے گالی دی؟ اس نے اچھا پھر تو نہیں ہوگا, تیرا ابا ہوگا, میں نے تجھے کھانا ہے. بات یہ ہے کہ انڈیا نے فیصلہ کر لیا تھا پاکستان پر حملہ کرنا ہے, اور ان کے خیال میں وہ بڑے طاقت کے زوم میں تھے. رافیل طیارے آ گئے ہمارے پاس, براموس میزائل آ گئے, اور جناب انہوں نے چڑھائی کر دی. سچی بات یہ ہے وہ مشکل راتیں تھی. 7 اپریل سے 10 اپریل تک, جو مئی تک جو راتیں تھی, بہت مشکل تھی. پاکستانی پوری قوم اکٹھی ہوئی اور ہم نے جو ان کو منہ توڑ جواب دیا ہے, اب ان کو پوری دنیا میں شکل دکھانے کی جرت نہیں ہو رہی. اس وقت منہ چھپاتے پھر رہے ہیں. دنیا میں تو نہیں ہو رہی, لیکن آپ یہ بتائیں جس طرح انہوں نے مونسون لوک سبھا میں اجلاس شروع کیا, چدمبرم نے جناب ان کا منہ کالا کر دیا. سیدھی سی بات ہے, اب مودی کا منہ کالا ایک مرتبہ. پھر اب کوئی انٹرنیشنل میڈیا نے نہیں کیا. دیکھیں ٹرمپ جو ہے 29واں مرتبہ کہہ چکا ہے کہ ہم نے صلح کروائی. 29 مرتبہ ٹرمپ مودی کا منہ کالا کر چکا ہے, لیکن اس مرتبہ جو اس کا منہ کالا ہوا ہے وہ گھر سے ہوا ہے. اور جناب چدمبرم نے, انہی کی جناب سابق وزیر داخلہ ہے, اس نے کہا جی اس سے کوئی تعلق نہیں. تقاریر میں چیخے اڑا رہے ہیں. بالکل درست لوک بات. سبھا کا وہ کوئی بھی فرد ہو, اگر جس کو تقریر کا موقع ملتا ہے وہ مودی کے چیتھرے اڑا رہا ہے. بٹ صاحب اگر یہ پہلگام جو واقعہ ہوا ہے, فالس فلیگ آپریشن ہے, اس میں اگر پاکستانی ہوتے تو آپ کا کیا خیال ہے؟ انڈیا نے شور نہیں مچا دینا تھا؟ اس وقت پوری دنیا میں جناب چیخ رہا ہوتا. وجہ یہ کہ انڈین ہے, پاکستانی نہیں ہے, وہ ٹوٹل جھوٹ ہے. اور ایک مرتبہ پاکستان کو
اخلاقی اور سفارتی برتری حاصل ہوئی ہے، فتح حاصل ہوئی ہے. پوری دنیا کو، امریکہ سمیت سب کو پتا چل گیا ہے کہ پاکستان نہ شرارت کرتا ہے، ہمیں تو ایک گندا ہمسایہ ہم پر سر پر مسلط ہے، جس کی وجہ سے ہماری اپنی ترقی ڈسٹرب ہو رہی ہے. ہمارے بلوچستان میں وہ گند پھیلا رہا ہے، وہاں دہشت گردی کو سپورٹ کر رہا ہے. ہم تو پھنسے ہوئے ہیں. سچی بات یہ ہے ہم کسی سے کوئی جھگڑا نہیں چاہتے، ہم امن چاہتے ہیں. لیکن ایک بات یاد رہے، وہ کسی نے کیا کہا تھا کہ ہم امن چاہتے ہیں مگر امن کے عوض گر جنگ لازمی ہے، تو پھر جنگ ہی صحیح. اب انڈیا اگر دوبارہ اس کو شوق ہو رہا ہے کہ ایک مرتبہ پھر اس نے جناب رافیل کے بعد کچھ اور آزمانا ہے، آزما لے. دونوں ظالم ہنر آزمائے تو تیر آزما ہم جگر آزما. بہت شکریہ. اگر انڈیا کا شوق ہے، اگر اس کو پھر کوئی مسئلہ ہے تو ایک دفعہ پہلے اس نے آزمایا تھا، ایک دفعہ پھر آزما لے. پاکستان کے سفارتی تعلقات اب بہت بہتر ہیں. انڈیا کا فالس فلیگ وہ جو ہے بے نقاب ہو چکا ہے. مودی کو گھر سے جوتیاں پڑنی شروع ہو رہی ہیں. پاکستان نے اپنا مقام اور مرتبہ جو ہے وہ سٹیٹس انٹرنیشنل لیول پہ بنا لیا ہے. اس طرح کی رپورٹ دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے خبریں ڈیجیٹل.